محبت کے ساتھ، تصور گنبد خضرا کے ساتھ اور بلند آواز کے ساتھ میرے آقا کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ سب حضرات پڑھیے بلند آواز۔ وسلم علیک یا حبیب اللہ، پڑھیے صلی اللہ علیہ، پڑھ لو بلند آواز دے نال، یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ بیٹھن دا ثبوت دیندا ہے، مینوں ادھر نہیں پتا کہ کیڑا نہیں پڑھ رہا، لیکن جیڑا نہیں بھی پڑھ رہا وہ بھی پڑھ کے ایک وار بلند آواز دے نال سارے حضرات صلی اللہ علیہ میں
دل فرمائش ہے کہ اللہ دے نام جو پڑھنے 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 میں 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 ایک بار مظفر باد کے ساتھ لکھا ہے بلا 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 بڑا پیارا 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 بند لکھا ہے بند تو انہوں نے 6 لکھے لیکن میں ایک اس لیے پیش کر رہا ہوں کیونکہ میں ہم پہلے بھی پڑھی ہے اور بھی ہم ڈالنے تین چار لیکن اللہ دے نام اسے ہم دے جو میں پیش کرنا ہے اس وجہ سے اسے ہم دے چاندا چار رل کے میرے نال سب نے پڑھنے اور سب نے یہ لفظ کہنا ہے کہ اللہ جل جلالہ پڑھیے اللہ جل جلالہ پڑھیے اللہ جل جلالہ پڑھیے لفظ نہیں کہنا اللہ جل کہو ذرا اللہ جل سب نو کہنا آندا ایک ہاتھ اونچا کر کے سارے نے بلند آواز نہ کہنا اللہ جل جلالہ لو پڑی ہے سونا سونا اچھی آواز نہ کہہ دینا سبحان اللہ ہر نام تو بعد اچھی آواز نہ کی کہنا ہے عزيز
الغفور الشكور علي الكبير الحفيظ المبين الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسي الحكيم الودود المجيد میرے سونے اللہ نماز مجھے روشنی اور مجھے پیار دے تو قصیر دے میں رکتا مجھ کو مجھ کو لکیر دے اے اللہ تیرے ہاتھ ہے سب کی آبرو Allah